بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، مادر علمی دارالعلوم دیوبند سے قدیم طلبہ کے لیے ضروری اعلان جاری کر دیا گیا ہے. ناظرین، ہم وہ اعلان آپ حضرات کے سامنے پڑھ کر کے سناتے ہیں. دارالعلوم دیوبند کی مجلس عاملہ نے طے کیا ہے کہ درجہ عربی دوم سوم چہارم میں داخل قدیم طلبہ اور آن لائن درخواستوں کی بنیاد پر تکمیلات، تخصصات اور شعبہ جات میں جن طلبہ کا انتخاب عمل میں آیا ہے، صرف وہی طلبہ یکم جولائی 2021 تک دیوبند حاضر ہو کر اپنے داخلے کی تکمیل کے متعلق کاروائی عمل میں لائیں، تاکہ قانونی اجازت حاصل ہونے کے بعد فوراً تعلیمی سلسلہ شروع کیا جا سکے. متعین تاریخ تک حاضر نہ ہونے کی صورت میں داخلہ ختم کر دیا جائے گا. طلبہ عزیز سفر کے دوران اور عام حالات میں بھی COVID-19 سے متعلق حکومت اور محکمہ صحت کی ہدایات کی سختی سے پابندی کریں، ماسک کے استعمال اور ضروری فاصلہ کا خیال رکھیں. بقیہ طلبہ کے سلسلے میں حالات کے پیش نظر بتدریج اعلانات کیے جائیں گے. طلبہ عزیز انتظار کریں. ناظرین، ثانویہ تک کے تمام طلبہ کے لیے اور تکمیلات کے طلبہ کے لیے تو ایک خوشی کی خبر ہے. ما بقیہ جماعتوں کے طلبہ بھی مایوس نہ ہوں، انشاءاللہ جلد ہی دارالعلوم کی طرف سے ان کے لیے بھی اعلان ضرور آئے گا. دعا فرمائیں، اللہ رب العزت بہتر فیصلہ فرمائے. ناظرین، اس ویڈیو کے تعلق سے اور اس اعلان کے تعلق سے آپ کی کیا رائے ہے، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیں. ویڈیو کو لائک کر دیں. اس طرح کے اور بھی بہت سی ملی خبریں، مدارس کے تعلق سے ہر اپڈیٹ، دینی و اصلاحی بیانات، حمد و نعت، نظم اور عمدہ مضامین کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. بیل آئیکن ضرور دبائیں.